وزیر اعظم عمران خان نے ٹی وی اینکرز کے ساتھ ملاقات میں انکشاف کیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آج صبح انہیں خط موصول ہوا ہے۔ حامد میر نے بتایا کہ عمران خان کا کہنا تھا کہ آج مجھے صبح ڈونلڈ ٹرمپ کا خط ملا ہے، جس میں امریکی صدر نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان افغانستان کا مسئلہ حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے اور افغان طالبان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لے آئے، ہم امن کے قیام کے لیے جو کچھ ہو سکا وہ کریں گے۔ حامد میر نے کہا کہ میں نے اس خط پر عمران خان سے سوال کیا کہ آپ نے تو گزشتہ دنوں میں امریکی صدر کو سخت جواب دیا، تو پھر انہوں نے خط کیسے لکھا؟ جس پر عمران خان نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ماضی میں حکومتوں نے امریکہ کے ساتھ معذرت خوانہ انداز میں بات چیت کی، لیکن جب ان کے ساتھ برابری پر بات کی گئی تو ان کا رویہ ٹھیک ہو رہا ہے۔ یاد رہے کہ کچھ روز قبل امریکی صدر نے الزام عائد کیا تھا کہ پاکستان امریکہ کے لیے کچھ نہیں کر رہا، جس کے جواب میں وزیر اعظم عمران خان نے سخت الفاظ میں ٹرمپ کے اس بیان کی مذمت کی اور کہا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جتنی قربانیاں پاکستان نے دی ہیں اور کسی ملک نے نہیں دی، اب ہم وہی کریں گے جو پاکستان کے مفاد میں ہوگا۔